नाज़रीन, आज की वीडियो में भी हम आपको कोरोना वायरस को लेके कुछ मालूमात फ़राहम करेंगे। कोरोना वायरस को लेके एक्सपर्ट्स की कुछ राय आपके सामने रखेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त पूरे मुल्क में जो है वो लॉकडाउन की सी कैफियत है और गू मगू की कैफियत है। वफाक ये समझता है कि लॉकडाउन जो है वो उसमें थोड़ी नरमी होनी चाहिए। अगर नरमी नहीं करेंगे तो जो दिहाड़ीदार मजदूर है उसका क्या होगा। सूबह सिंध की मैनेजमेंट जो है वो वज़ीर आला सिंध साहब ये समझते हैं कि गरीब का कुछ ना कुछ हो जाएगा, किसी ना किसी तरह इस मुल्क की आवाम जो है वो गरीब को भी किसी ना किसी तरह सहारा दे देगी। लेकिन अगर जानें तल्फ हो गई कोरोना वायरस की वजह से तो गई हुई जान वापस नहीं आती। तो नाजरीन, जहां पूरी पाकिस्तान की मशीनरी सर जोड़ के बैठी हुई है कि इस कोरोना वायरस की वबा से कैसे निपटा जाए, वहीं हमने सोचा कि हम आपके सामने राय रखें डॉक्टर फ़हीम यूनुस की। डॉक्टर फ़हीम यूनुस जो कि अमेरिका में एक पाकिस्तानी मिजाज डॉक्टर हैं और पिछले 20 साल से जो है वो कोरोना वायरस जैसी वबाओं का जो है वो इलाज कर रहे हैं। उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से कुछ राय दी हैं कि पाकिस्तान को कोरोना वायरस की वबा से कैसे निपटना चाहिए। वो राय हमने सोचा कि हम आपके सामने रखते हैं। तो फ़हीम यूनुस साहब अपने आर्टिकल में लिखते हैं कि अमेरिका को भी इस डिनाइल से निकलने में, इस मनफी सोच से निकलने में कि अमेरिका को कुछ नहीं हो सकता, अमेरिका ने भी शुरू में काफ़ी टाइम वेस्ट किया, लेकिन बिलाखिरकार अमेरिका को ये एहसास हुआ कि अमेरिका को इस हवाले से जल्दी कुछ करना चाहिए, लेकिन फिर भी अमेरिका थोड़ा बहुत लेट हुआ। तो नाज़रीन, डॉक्टर यूनुस साहब ये समझते हैं कि जो अमेरिका ने इकदाम उठाए, ज़रूरी नहीं है कि वो इकदाम अगर पाकिस्तान भी उठाए तो पाकिस्तान पूरी तरह से सक्सेसफुल हो। अमेरिका एक मुख्तलिफ मुल्क है, चाइना एक मुख्तलिफ मुल्क है, पाकिस्तान एक मुख्तलिफ मुल्क है। तो नाज़रीन, कोरोना वायरस को लेकर डॉक्टर फ़हीम यूनुस ने पाकिस्तान को 10 तजावीज़ात दी हैं। वो 10 की 10 तजावीज़ात हम आपके सामने रखेंगे। तो नाज़रीन, डॉक्टर फ़हीम यूनुस के मुताबिक पहला नुक्ता ये है कि लोगों को ये बावर कराया जाए कि वो सेफ़ हैं, क्योंकि आम तासुर ये है कि लोगों में ये डर पाया जाता है कि अगर खुदा न ख्वास्ता में कोरोना हो गया तो हमारी फैमिली का क्या होगा, हमारी फैमिली को कौन पालेगा, हमारे बिल्स कौन अदा करेगा। तो लोगों को ये एहसास कराया जाए कि आप परेशान ना हो, हम आपकी जो है वो फ़िक्र को समझते हैं और हम आपके लिए जो है वो साथ खड़े हैं आपके। एक ऐसा माहौल बनाया जाए कि जहाँ लोग पैनिक भी ना करें और इस डिनाइल में भी ना रहें कि साहब हमें तो कुछ नहीं हो सकता। तो लिहाजा अपने आप को बीच में रखें, ना पैनिक की सूरत हाल में जाएं, ना ही जो है वो डिनाइल की सूरत हाल में जाएं। अपने आप को बीच में रखें और हिफाजती इकदाम करें, लेकिन परेशान ना हो। दूसरा नुक्ता ये कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट किया जाए कि उनको इस हवाले से क्या करना चाहिए। तमाम इकदाम कोरोना वायरस को लेके जो लेने चाहिए उनको जो है वो डॉक्टर्स तक महदूद रखा जाए और लोगों को चाहिए कि सोशल मीडिया पे कम से कम ध्यान दें, क्योंकि सोशल मीडिया पे आई हुई हर न्यूज़ सच नहीं होती। अगला नुक्ता नाजरीन, मास्क को लेके कि तमाम लोगों को मास्क पहनना चाहिए। मास्क जो है वो अभी तक जितनी भी रिसर्चेज आई हैं वो यही कहती हैं कि मास्क बहुत ज़रूरी है। अगर आप मास्क पहनते हैं तो आप दूसरों को भी वायरस लगने से बचाते हैं और आप अपने आप को भी वायरस लगने से बचाते हैं। और अगर आपको मास्क की शॉर्टेज मिलती है मार्केट में तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप जाके जो है वो केमिस्ट की या फार्मेसी की दुकान पे जाके मास्क के लिए रश लगा दें। आपको कोई मास्क नहीं मिल रहा, आप घर में कपड़े का मास्क बना लें, लेकिन मास्क ज़रूर पहनें। यहाँ से अगली बात होती है नाजरीन लॉकडाउन के ऊपर। पाकिस्तान जो है वो अमेरिका नहीं है, चाइना नहीं है, लिहाजा पाकिस्तान को लॉकडाउन रखते वक्त जो है वो ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि किन जगहों को लॉकडाउन किया जाए, किन जगहों को लॉकडाउन नहीं किया जाए। तो डॉक्टर यूनुस साहब ये कहते हैं कि जितनी भी ज़रूरी गवर्नमेंट के इदारे हैं या सरकारी इदारे हैं या जो है वो प्राइवेट इदारे हैं उनको चलने दिया जाए, जो बहुत ज़रूरी हैं उनको चलने दिया जाए। शादी ब्याह पे आप पाबंदी लगा दें। इसके अलावा जो म्यूज़िकल इवेंट्स हैं, जो गाने वगैरह बजाने के जो प्रोग्राम होते हैं उन पे आप पाबंदी लगा दें। और आप क्लासरूम की जो टीचिंग है, यानी कि जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, इनको 3 से 4 हफ्ते के लिए बंद रखें। नाज़रीन, जिस तरह आम लोगों की जानें कीमती हैं उसी तरह हमारे डॉक्टर और नर्सेज़ की जानें बहुत कीमती हैं, लिहाजा उनकी जानें बचाने के लिए हमें जो है वो ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। अगला नुक्ता नाज़रीन टेस्टिंग से रिलेटेड है। पाकिस्तान को जो है वो तकरीबन 10,000 टेस्ट एक दिन में करना चाहिए। डॉक्टर फ़हीम कहते हैं कि हर वो शख्स जो कि बुखार में आए, नज़ला ज़ुकाम में आए, जिसको खांसी हो, जिसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो, उन सब का टेस्ट होना चाहिए। पहले आप उनका टेस्ट करें, फिर उसके बाद अगली स्टेज में जितने लोगों से वो मिले हैं, जितने उनके पड़ोसी हैं, जितने उनके रिश्तेदार हैं, उन सब का टेस्ट करें। टेस्टिंग को जितना ज़्यादा करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको मालूम पड़ेगा कि आपके मुल्क में जो है वो कोरोना वायरस के एग्जैक्ट पेशेंट कितने हैं। आप मीडिया में भी सुनते हैं कि पाकिस्तान में टेस्टिंग बहुत कम हुई है, बहुत कम हुई है, तो उसकी वजह यही है। जितना ज़्यादा आप टेस्ट करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आपके मुल्क में कितने ज़्यादा पेशेंट्स हैं। लेकिन अगला पॉइंट भी बड़ा अहम है, वो करंटीना से रिलेटेड है। करंटीना के मुतालिक है कि आखिर किन लोगों को करंटीना में रखना चाहिए, किन लोगों को नहीं रखना चाहिए। देखें, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसमें अस्पतालों की तादाद बहुत कम है।
جو اسپتالوں میں بیڈ ہے ان کی تعداد ہی بہت کم ہے. اگر آپ ہر مریض کو لے جا کے اسپتال میں لے جانا شروع کر دیں گے تو آپ اسپتال کو جو ہے وہ پوری طرح سے بھر دیں گے. تو اس کے بعد بہت سارے ایسے مریض رہ جائیں گے جن کو ضرورت ہوگی اسپتال میں لے جانے کی, وہ اس وجہ سے نہیں جا پائیں گے کہ اسپتال نہیں ہے. تو لہٰذا لوگوں کو اس بات پہ آمادہ کیجیے کہ وہ زیادہ تر گھروں میں رہیں, گھروں میں ہی اپنے آپ کا علاج کروائیں. اور جو باتھ روم یوز کر رہے ہیں اس کو, کورونا کا جو مریض ہے وہ اپنا خود کا باتھ روم جو یوز کر رہا ہے اس کو کوئی دوسرا یوز نہ کرے. تو لہٰذا یہ بہت اہم بات ہے کہ قرنطینہ میں کن لوگوں کو رکھنا ہے, اس حوالے سے ایک جامع حکمت عملی بنائی جائے, اور یہ نہیں کہ ہر پیشنٹ کو جو ہے وہ اسپتال لے کر آیا جا رہا ہے. ایک اور اسٹڈی ناظرین یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں 10% افراد جو ہے وہ کل آبادی کا وہ استھما کے مریض ہیں, دمہ کے مریض ہیں. لہٰذا دمہ کے مریض کو جو ہے جو کووڈ-19 میں یا کورونا وائرس کا بھی شکار ہو گیا, اس کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ جتنی دفعہ بھی پمپ کرتا ہے تو وہ ہوا میں بھی بہت سارے وائرس چھوڑنے کا ذمہ دار بنتا ہے. لہٰذا جو لوگ بھی پمپ یوز کرتے ہیں یا نیوبلائزر یوز کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جتنی دفعہ بھی یوز کریں کسی اکیلے سیپریٹ کمرے میں یوز کریں اور بعد میں اس جگہ کو صاف کیا جائے. تو یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے. پچھلے ایک مہینے سے ناظرین نیوز آ رہی ہیں, آپ مسلسل ٹی وی پہ بھی دیکھتے ہوں گے کہ بھائی بہت سارے وینٹیلیٹرز پاکستان منگوا رہا ہے, بہت سارے وینٹیلیٹرز مختلف ممالک سے آ رہے ہیں. اب اس حوالے سے ڈاکٹر فہیم کہتے ہیں کہ ایک بہت ہی ہارڈ ڈسکشن کی ضرورت ہے, یعنی کہ ایک بہت ہی گمبھیر طریقے سے ہمیں ڈسکشن کرنا چاہیے, گفتگو کرنی چاہیے کہ بھائی آخر کتنے وینٹیلیٹرز پاکستان کو منگوانے چاہیے. دیکھیں پاکستان ایک غریب ملک ہے, پاکستان کے پاس بہت زیادہ پیسے نہیں ہیں, تو اس سلسلے میں سوچنا چاہیے کہ آخر کتنے ہزار ماسک آپ خرید سکتے ہو ایک وینٹیلیٹر کی قیمت پہ. کیونکہ ایک اسٹڈی یہ بھی کہتی ہے کہ وینٹیلیٹر پہ جانے والا مریض, جو کورونا پیشنٹ جو وینٹیلیٹر پہ جاتا ہے, اس 50% سے کم لوگ ایسے ہیں جو وینٹیلیٹر پہ جاتے ہیں اور اس کے بعد زندہ بچتے ہیں کورونا وائرس کے. تو لہٰذا اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ بھائی آخر ہمیں کتنے وینٹیلیٹر منگوانے چاہیے. ایسا تو نہیں ہے, آپ کو یہ سوچیں ایک لمحے کے لیے کہ اگر ایک کووڈ-19 کا پیشنٹ ہے وہ چلا گیا ہے وینٹیلیٹر پہ, اور ایک ایسا مریض جو کہ کووڈ-19 کا نہیں ہے اور اس کو بہت ضرورت تھی وینٹیلیٹر کی, اور اس کو وینٹیلیٹر اس وجہ سے نہیں مل سکا کیونکہ کووڈ-19 کا پیشنٹ آلریڈی وینٹیلیٹر پہ تھا. تو یہ کچھ اس طرح کے معاملہ آتے ہیں جن پہ بہت زیادہ ڈسکشن کی ضرورت ہے. یہ اتنا مطلب ایزی نہیں ہے کہ آپ نے بہت سارے وینٹیلیٹرز باہر سے منگوانے شروع کر دیے ہیں. ناظرین ایک اور بہت اہم پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں اس زمانے میں جو ہے وہ ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا چاہیے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت ساری ایپس جو ہے وہ اب ڈیولپ کی جاتی ہیں, تو اس حوالے سے ہمیں بھی کوئی ایسی ایپ ڈیولپ کرنی چاہیے کہ جس پہ ہم کسی بھی مریض کو جو کووڈ-19 کا پیشنٹ ہو اس کو ہم ڈائریکٹ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے جو ہے وہ کنیکٹ کروا سکیں کسی بھی ڈاکٹر سے, اور وہ اس کو بنا ٹچ کیے ہوئے جو ہے وہ اس کی سمٹمز پوچھ سکے, اس کو علاج بتایا جا سکے. تو ٹیکنالوجی ایک بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے اگر ہم ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھائیں اور ہم جو ہے وہ ٹیکنالوجیکلی کوئی پروڈکٹ بنائیں, ایسی کوئی ایپ ڈیولپ کریں. آگے اس ویڈیو میں ناظرین ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ 1 لاکھ کے اوپر کتنے مریض ہیں جن کو ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ہم پورا ایج بریکٹ کے حساب سے آپ کو بتائیں گے کہ 1 لاکھ کے اوپر کتنے مریضوں کو جو ہے وہ اسپتال جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. تو کوئی بچہ پیدا ہوا ہے اور 4 سال کی عمر تک, یعنی کہ پیدا ہونے سے لے کے 4 سال کی عمر تک وہ بچے جن کو اسپتال جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے ان کی تعداد 1% سے بھی کم ہے. جو عمر 5 سال سے 17 سال کی عمر کے لوگ ہیں ان کی بھی تعداد 1% سے کم ہے جن کو اسپتال جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اب یہاں سے آگے پاکستان میں جو سب سے زیادہ تعداد ہے جن لوگوں کی, ان کا ایج بریکٹ ہے 18 سال سے لے کے 49 سال تک, یعنی کہ 18 ایئرس سے لے کے 49 ایئرس تک. اس میں 2.5% لوگوں کو, یعنی کہ 2.5% لوگوں کو جو ہے وہ صرف اسپتال جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. آگے 50 سے لے کے 64 تک, یعنی کہ 50 سے لے کے 64 سال کی عمر تک جو ہے وہ 7% لوگ ہیں جن کو جو ہے وہ 7% سے پلس جن کو جو ہے وہ ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اس کے آگے جو ہے وہ 65 سے لے کے 74 سال کی عمر تک کے لوگوں کو جو ہے ان کی تعداد 12% ہے جن کو اسپتال جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اس کے بعد 75 سے لے کے 84 سال کی عمر تک کے لوگوں تک تقریباً 16% لوگوں کو اسپتال کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اور 85 سے جو پلس کے لوگ ہیں ان کو 17% لوگ اس میں ایسے ہیں جن کو اسپتال جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. یہاں سے آگے ہم آپ سے شیئر کریں گے کہ جو دنیا سے گزرنے والوں کی جو تعداد ہے اس کی ریشو کتنی بن سکتی ہے. ابھی تک کی جو اسٹیٹسٹکس کہتی ہیں اس کے مطابق کتنی ریشو بن سکتی ہے دنیا سے جانے والوں کی تعداد میں کورونا وائرس سے. تو اگر 19 ایئرس کی ایج تک کے آپ ہیں تو اس کا جو ریشو ہے وہ ریئر ٹو نن ہے, یعنی کہ اس کا جو ڈیتھ ریشو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. اگر 20 سے لے کے 54 ایئرس تک
کے ہیں آپ تو اس کا 1%, 1% سے کم ریشو ہے اس میں دنیا سے جانے والوں کی تعداد کا. اچھا 55 سے لے کے اگر 64 ایئرس تک کی آپ کی ایج ہے تو 1% سے 3% تک کی جو ہے وہ اس میں ریشو ہے دنیا سے جانے والوں کی تعداد کی. اسی طرح اوپر چلے جائیں آپ تو 65 سے 84 ایئرس تک کے جو لوگ ہیں اس کی 3% سے لے کے 11% تک کی ہے. اور جو 85 سے پلس کے لوگ ہیں وہاں 10% سے 27% تک کے لوگ دنیا سے جا سکتے ہیں. تو ناظرین ہم جو ہے وہ اپنی بات کے گفتگو کے بڑے اختتام پہ ہیں. تو آخری جو ہم آپ کو تجویز دے سکتے ہیں وہ یہی دے سکتے ہیں کہ دیکھیں جس طرح یہ وائرس جو ہے نا یہ پوری دنیا کے انسانوں کے خلاف جو ہے وہ بڑی متحد قوت کے ساتھ لڑ رہا ہے. تو لہٰذا یہ وائرس یہ نہیں دیکھتا کہ آپ امیر ہیں غریب ہیں، آپ جو ہے وہ سندھی ہیں پنجابی ہیں، پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں یا پی ایم ایل این کے سپورٹر ہیں. یہ پوری دنیا کے خلاف اس نے جو ہے وہ بڑا یونائٹڈ ہے یہ وائرس. تو لہٰذا پاکستان میں بھی اس وائرس کے خلاف سب کو یونائٹ ہو کے ہی لڑنا چاہیے. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہم سندھی ہیں، بلوچی ہیں، پنجابی ہیں، سرائکی ہیں. آپ کو متحد ہو کے ہی لڑنا ہے اور یہی اس کا سب سے بہترین طریقہ ہے. ابھی تک اس کی کوئی ویکسین دریافت نہیں ہوئی ہے لیکن ہماری جو یونٹی ہے، ہماری جو مستحکمیت ہے، ہماری جو لڑنے کی اس کے ساتھ یکجا ہو کے جو لڑنے کی طاقت ہے، وہی سب سے بڑی اس وقت ویکسین ہے ہمارے حساب سے.